अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। बूरे वाला से वापसी हो रही है और इंशाल्लाह ये साहिवाल क्रॉस कर रहे हैं, लाहौर पहुंचेंगे कुछ 2-2.5 घंटे तक। मैंने कहा जरा आप लोगों से जलसे का जो हाल है वो शेयर कर लें। इस वक्त अगर देखा जाए तो जलसे जो है ना वो सिर्फ PMLN नहीं कर रही है, मैं तो यही कहूँगा। मैं आपको 2-4 चीज़ें जलसे का हाल बताऊंगा। दिल कर रहा है कि मैं आपको एक एक कोना जलसे का फिराऊं, एक एक जगह लेके जाऊं। और बुरे वालों को तो मेरा सलूट है। बुरे वालों को मैं आपको 2-4 चीज़ें इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के भी किस्से कहानियां सुनाएंगे आपको। वो 2 छोटी प्यारी बहुत ही अच्छी और खूबसूरत बच्चियां जिन्होंने आज जलसे में मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा से मुलाकात की, उनका हाल भी सुनाएंगे। वो कहाँ से बच्चियाँ आई, कहाँ से उन्होंने मरियम से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया, वो भी बताएंगे। पहले जलसे का हाल बताऊं। कल रात को जब हम लोग जलसा गाह आए तो लिटरली अगर मैं ये कहूं तो मैं जब आया तो हमारे जो दोस्त थे अदील भाई, मैंने उनसे कहा अदील भाई जलसा गाह काफ़ी बड़ी है, ये देखा है आपने? तो कह रहे परवेज़ भाई मैं भी यही सोच रहा हूँ कि जलसा गाह काफ़ी बड़ी है, लेकिन यहाँ की इंतज़ामिया कह रही है कि जनाब ये जलसा गाह छोटी है। मैं अब घूम रहा हूँ। मैं अगर जब मानसेरा गया था तो कैप्टन सफदर बैठा था ना, तो जलसा गाह जितनी बड़ी हो तो मुझे कोई डर खौफ खतरा नहीं था, क्योंकि कैप्टन सफदर उसको हैंडल कर रहा था। अच्छा, और जब हम लोग हाफजाबाद गए थे तो वहाँ पे तारड़ ख़ानदान तगड़ा बैठा हुआ है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं थी। शायद मेरा एक्सपीरियंस नहीं था, या मैं बुरे वाले के जो MNA MP हैं या अवाम उनको शायद जानता नहीं था। तो ये मेरे तहफ़्ज़ात थे कि जलसा गाह बहुत बड़ी है। फिर हुआ क्या यार, आज सुबह दिल खुश हो गया जलसा गाह देखकर। मैंने जब सुबह आया, अच्छा इससे पिछले जुमे जो जलसा गाह थी वो आपको पता है खानेवाल में थी। जुमे का दिन जो होता है ना, ये माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर बंदे ने नमाज पढ़नी होती है, जुमे की नमाज पढ़ के निकलना होता है। अब जो जुलूस है, अगर वो जुमे की नमाज पढ़ के निकलेंगे तो वो कितने में जलसा में पहुँचेंगे। जलसा का प्रॉब्लम यह है कि जलसा 2:45-2:30 बजे टॉप 3 बजे शुरू होना होता है, और अगर 2:30 बजे जलसा शुरू हो रहा है या 2 बजे शुरू हो रहा है या 3 बजे शुरू हो रहा है तो उसने ख़त्म होना होता है, क्योंकि कायदीन ने हेलीकॉप्टर, बाय रोड, बाय ड्राइव, बाय फ्लाइट वापस लाहौर पहुंचना होता है। अगला क्रू जो है वो भी अगली जगह पे जा रहा होता है। ज़ाहिर है यही क्रू जो है वो अगले जलसे पे जाकर तैयारियां शुरू कर देता है। मेरे तहफ़्ज़ात के बावजूद मैंने अपनी ज़िंदगी में मतलब जो अब तक जलसे जितने किए हैं ना, मानसेरा जलसा पे हर चीज़ स्टक हो गई थी। अच्छा, यहाँ पे स्टेज पे दोनों साइड पे जो लेफ्ट राइट सड़कें थी वो स्टेज के ऊपर से फुल नज़र आ रही थी, और जलसा गाह में पैर रखने की जगह नहीं थी। यही बार बार मैं कह रहा था। मैं अगर आप मेरे कैमरे देखें जो मैं आप लोगों को दिखा रहा था, जो मैं वीडियो बना के ऊपर से ट्वीट कर रहा था या ग्रुप्स में जो आ रही थी, हमारी टीम सेंड करी थी, उसमें मैंने जूम कर रहा था, बार बार ऊपर नीचे कर रहा था, दिखाऊं आप लोगों को कि यहाँ पे जलसा गाह कितनी बड़ी हो चुकी है। जलसा गाह में लेफ्ट पे, राइट पे, एंड पे, फ्रंट पे, कॉर्नर पे, जलसा गाह बहुत बड़ी हो ना तो उसके कुछ कॉर्नर रह जाते हैं, ठीक है ना। वो जो अक्सर PTI के जलसों में पीछे वाली कुर्सियां खाली पड़ी होती है, यहाँ जो कुर्सियां ना वो तो नजर ही नहीं आती। अब आप देखें कि 15-15, 20-20 हज़ार, अब जो वो जलसा था मानसेरा वाला, वहां पे 40,000 प्लस कुर्सी लगी हुई थी, कुर्सी नजर ही नहीं आती, कोई बंदा बैठा ही नहीं होता जलसे में। यहाँ पर भी बुरे वाला में यही हुआ है कि बुरे वाला में किसी जगह पे आपको कुर्सी नजर ही नहीं आई। हर जगह पे जो आपको नजर आ रहे थे वो सर नजर आ रहे थे, झंडे नजर आ रहे थे। और साहब मैं एक बात और बताऊं, ये तो मैंने आपको जलसे का हवाल बता दिया। अब जरा मियाँ साहब की तरफ आए। मियाँ साहब सचमुच में जादूगर हैं। उनको पता है कि अपने चाहने वालों को अपनी बातों से कैसे हरकत में लाना है। मियाँ साहब जो है ना वो जब बात करते हैं, जब पूछते हैं कौन कितने बैठे हैं नौजवान, तो 90% जलसे में हाथ खड़ा होते हैं, और 90% जलसे वाले जो है मियाँ साहब कहते हैं कमाल है। मियाँ साहब, मैंने कल रात को आप लोगों को याद है क्या कहा था कि आज की तकरीर बेहतरीन तकरीर है, कि मियाँ साहब की जो तकरीर है ना वो तभी बनती है जब भी मजे आती है, मजे की तकरीर होती है जब उनके सामने क्राउड बैठा होता है। तो आज का क्राउड देखकर मियाँ साहब ने जो मेरे ख्याल में तकरीर, उनका खुशी, उनका चेहरा, उनके पुराने साथी जो 1985 से उनके साथ MNA MPA चलते आ रहे हैं, उनके साथ प्यार मोहब्बत, चौधरी नज़ीर अराई, मेहदी साहब, महेश साहब, ये सारे के सारे लोग, डोगर साहब नीचे MPA, इरफान दौलताना साहब से मियाँ साहब ने स्टेज पे बड़ा प्यार किया। ये असल होता है अपनी स्ट्रेंथ, ये होती है असल अपनी ताकत जिसको मियाँ साहब ले जा रहे हैं। मियाँ साहब ने अच्छा जी एक बड़ा दरीना, जो कल से हम आए हैं, चाहे वो वर्कर हो चाहे वो लीडर हो,
ایک ہی مطالبہ تھا کہ بھورے والا کو ضلع بنایا جائے اور سائیوال ڈویژن کے ساتھ اٹیچ کیا جائے، جنوبی پنجاب کے ساتھ نہیں۔ اچھا یہ ہر کوئی، میں نیچے جب کمنٹ لینے گیا ہوں لوگوں کے ساتھ، وہاں پر بھی یہی چیزیں چل رہی تھی۔ پھر میں رات کو جب انٹرویو لے رہا تھا تمام ایم این اے ایم پی اے، انہوں نے بھی یہی بات کی تھی کہ جس کو ضلع وہاڑی سے علیحدہ کر کے اس کو ضلع بنانا چاہیے، اور ڈونگا کے ڈونگا نہیں گنگو یا آئی ڈونٹ نو سوری معافی کے ساتھ وہ ان کی تحصیلیں بننی چاہیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا مطالبہ تھا۔ پھر تہمینہ دولتانہ صاحب نے کہا جی ہمیں وہاڑی کو کوئی جو میڈیکل گرلز یونیورسٹی دے دیں، ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو میاں صاحب نے کہا جی تہمینہ صاحبہ آپ جیت کر اسمبلی میں آئیں، یہ آپ سے وعدہ رہا کہ ہم آپ کو یونیورسٹی بھی دے دیں گی۔ تو مطالبہ پورا ہو گیا۔ اس کے علاوہ کچھ اور مطالبے پورے ہو گئے، لیکن لوگ دلوں کی دھڑکن جو ہے نا وہ باندھ کر یا روک کر کھڑے تھے کہ کب وہ میاں صاحب کے منہ سے الفاظ نکلیں، کب میاں صاحب اس بات کا اعلان کریں کہ اگر میاں صاحب کی حکومت آئے گی تو بھورے والا ضلع بن جائے گا۔ پھر وہ لمحہ آیا کہ میاں صاحب نے جب کہا کہ جو بھورے والا تحصیل ہے اس کو ہم ضلع بنائیں گے، تو میرے خیال میں بھورے والے کی جو کراؤڈ تھی اس وقت جتنی چارج ہوئی ہے شاید وہ نہ پہلے نہ بعد میں ہوئی، کیونکہ وہ ان کا ایک بہت درینہ خواب ہے، وہ ان کا بہت درینہ مطالبہ ہے جس کے لیے وہ ہر جگہ پہ تقریریں بھی کر رہے تھے، جس سے ہر جگہ پہ وہ بھی کر رہے تھے۔ تو یہ مطالبہ ان کا پورا ہوا ہے کہ میاں صاحب حکومت میں آئیں گے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو، مطلب کراؤڈ ایبسلیوٹلی یار کیا کمال کا کراؤڈ تھا، دل خوش کر دیا، دل خوش کر دیا۔ اچھا آپ یہ جلسہ ہو گیا، ایک تو وہ جو دو چھوٹی بچیاں تھیں جو ہمیں پچھلے جمعے پر خانے وال کے جلسے میں ملی تھی، ٹھیک ہے جی، ان کا مقدس اور سندس ان کا نام تھا، انہوں نے، میں جو کمنٹ کر کے جا رہا تھا تو مجھے آواز دی ہیلو سر، میں نے کہا جی فرمائیے، ہم آپ کی بہت بڑی فین ہیں، ہم آپ کو ٹویٹر پر فالو کرتی ہیں، آپ کے ساتھ ایک تصویر بنا سکتی ہیں۔ میں نے کہا جی تصویر بھی بناتے ہیں، آپ کے ساتھ کمنٹ کرتے ہیں، آپ لوگ یہاں پہ آئی ہیں، کہاں سے آئی ہیں؟ جب انہوں نے بھائی ملتان سے آئی ہیں تو ظاہر ہے 2 گھنٹے ڈرائیو کر کے آئی ہیں، تو ان کے ساتھ جو کمنٹ کیے تو انہوں نے کہا جی ہماری زندگی کی سب سے بڑی خواہش مریم نواز صاحبہ سے ملنا ہے۔ میں نے کہا اچھا جی، اور وہ بہت ایموشنلی تھی۔ مریم نواز صاحبہ سے ہم نے سیکھا ہے کہ جس مشکل حالات میں مریم بی بی نے اپنے والد کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں ہے، اس کا کوئی مطلب ہمارے لیے زندگی کی سب سے بڑی، آپ کو دیکھ کر ہمت اور حوصلہ پیدا ہوا ہے کہ جو گرلز ہے وہ، جو عورت ہے، جو لڑکی ہے، وہ اب کچھ بھی کر سکتی ہے مریم نواز صاحبہ کو دیکھ کے۔ تو ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں، یہ ہماری زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے۔ ہم نے ٹویٹ کر دی، مریم بی بی نے بہت ہی پیار اور خوبصورت سے اس کو ری ٹویٹ کیا اور ساتھ میں کہا کہ وہ ان سے ملنا چاہیں گی۔ پرسوں ننکانہ صاحب والے جلسے پہ میں نے مریم باجی سے ریکویسٹ کی کہ جی وہ بچیاں وہاں سے کلوز ہیں جہاں پہ ہمارا اگلا جلسہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ پرویز بھائی آپ ان کو بلا لیں۔ جی بہت وہ گرلز آج آئی ہوئی تھی، وہ جب ملی ہیں تو دیکھیں پیار دیکھیں، محبت دیکھیں، وہ دونوں رونا شروع ہو گئی مریم بی بی کو مل کے کہ یو آر سو سویٹ، یو آر سو، ہم سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ نے ہمیں بلایا، ہمیں گلے سے لگایا اور اتنا پیار کیا، اتنا سویٹ کیا۔ ان میں سے ایک بچی نے، مقدس نے، یہ کہا کہ اللہ کرے آپ کو ہماری زندگی لگ جائے۔ خوبصورت جواب مریم نواز کا، ایسے نہیں کہتے، آپ کی زندگی آپ کو مبارک، آپ لمبی صحت والی زندگی دیں، ایسے نہیں کہتے کہ زندگی یہ دیکھیں پیار ایک ورکر کا اپنے لیڈر سے کہ اپنی زندگی جو ہے ان کو دے رہے ہیں، اور لیڈر کہہ رہا ہے کہ ایسے نہیں کہتے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو خوبصورت لگ دے۔ یہ ہوتا ہے لیڈر کہ ملنے کی خواہش کی۔ پچھلے جمعے کو وہ جب جلسے میں آئی تھی تو وہ دور سے مریم نواز کو دیکھنے آئی تھی، اور آج دن وہ مریم نواز کے ساتھ سٹیج پر کھڑی تھی اور پوری دنیا ان بچیوں کو دیکھ رہی تھی۔ جب وہ بچیاں جو ہے اس سٹیج پر کھڑی تھی تو پوری دنیا ان کو دیکھ رہی تھی۔ یہ ہوتا ہے ایمان، یہ ہوتا ہے یقین۔ جب آپ کا یقین ہو تو پھر ایسے بات بنتی ہے، ایسے چیزیں چلتی ہیں۔ بٹ اینی ہاؤ اللہ تعالیٰ کی ذات، یہ کسی کی بھی وش ہو سکتی ہے اور کسی کی وش کبھی بھی پوری ہو سکتی ہے۔ ان بچیوں کی وش پوری ہوئی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اور یہ جو آصف علی زرداری کے صاحبزادے ہیں نا، یہ تھوڑی سی احتیاط کر لیں، میرے خیال میں اسی میں بہتری ہے، کیونکہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے جو بیٹے ہیں نا، وہ سندھ کے ساتھ ساتھ ان کو لگتا یہ ہے کہ وہ پنجاب لے لیں گے، لیکن جس قسم کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں نا، مجھے لگتا ہے وہ سندھ بھی، مریم نواز صاحبہ جو ہے نا، ان کا بڑا جائز ایسی یہ بات ہے وہ جو ان سے پوچھ رہی ہیں کہ آپ اپنی کارکردگی بتائیں، جو وہ بتانے سے قاصر ہیں، وہ ان کو پتہ نہیں ہے۔ اور کل سے وہ لاہور میں بینر لگ گئے ہیں، بورڈ لگ گئے ہیں،
ہمیں کراچی نہیں ہمیں لاہور چاہیے. پنجاب والے جو ہے نا ووٹ لگانا چاہ رہے ہیں, اب اگلے لمحے پہ پنجاب کے لوگوں نے ہاتھ جوڑنے ہیں کہ برداری صاحب سانو معافی دے دیو, بلاول صاحب سانو معافی دے دیو, سانو نہیں چاہیے کراچی, سانو نہیں چاہیے ساڈا, سانو سندھ ہی رہن دیو. بہت ساری دوسری باتیں ہیں صبح والے ویلوگ میں بتاؤں گا, کچھ ہسٹوریکل چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. خیال رکھیں, اجازت دیں, اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں جنہوں نے کیا, بیل آئیکن کو پریس کریں, لائک اور کمنٹ کریں. مریم نواز کے اس رویے پر کیا کہتے ہیں کہ بچیوں نے ملنے کی خواہش کی اور مریم نواز نے ان کو بلا لیا. بہت شکریہ جی.